जिस तरह किसी मजहबी मुतशद्दद बंदे का इस्लाम के नाम के ऊपर किसी दूसरे की गर्दन को अलहदा करना जुर्म है, इसी तरह किसी लिबरल बंदे का किसी औरत की गर्दन को उसके तन से जुदा करना उतना ही बड़ा जुर्म है। मैं आईजी इस्लामाबाद से कहना चाहता हूं, आपको आईजी पंजाब का तर्ज अमल अपनाना चाहिए। जो उन्होंने लाडी गैंग के सरगुनाह के साथ अपनाया, इस मुल्जम के साथ भी वही तर्ज अमल अपनाना चाहिए। जस्टिस एट द स्पॉट होना चाहिए। क्या रियासत ने अपनी तरफ से कोई दफा लगाई है कि इस तरह के मुकदमात के अंदर रियासत भी मुद्दई हो? मुफ्ती अब्दुल अजीज ने बेहयाई का काम किया, उलमा ने, मौलवियों ने हर जगह उसकी मजम्मत की। 26 से ज्यादा टीवी चैनल्स के ऊपर सिर्फ हम बरादरान को मदऊ किया गया। हर बंदा क्या राय है, क्या राय है। ये नूर मुकद्दम को कत्ल किया गया। एक टीवी है जिसने मीडिया के ऊपर इस केस को उठाने की कोशिश की है। कहां पूरा मीडिया? अल्लाह की कसम, अगर कोई मौलवी होता, किसी मदरसे से फारग होता, तो आपने कहना था ये तशद्दुद की, ये नफरत की, ये तासुब की तालीम इसको मदरसे से मिली है। हम ब्लेमिंग द विक्टिम नहीं करते, लेकिन नूर मुकद्दम जिस क्लास से ताल्लुक रखती थी, वो मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगाने वाली थी, फिर भी मौलवी सबसे पहले एहतजाज कर रहा है। जुल्म और बर्बरियत का ये वाकया, इस कातल को भी उसी तरह चौक के ऊपर लटका के सजा देनी चाहिए। कोई लंबे चौड़े ट्रायल की जरूरत नहीं है। जिस तरह किसी मजहबी मुतशद्दद बंदे का इस्लाम के नाम के ऊपर किसी दूसरे की गर्दन को अलहदा करना जुर्म है, इसी तरह किसी लिबरल बंदे का लिबरलिज्म या नशे या मनशियात की वजह या किसी भी अपनी दिमागी इख्तरा की वजह से या शैतान की परस्तिश और पूजा की वजह से किसी औरत की गर्दन को उसके तन से जुदा करना उतना ही बड़ा जुर्म है। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूं, सबसे पहले मौलवी होने के नाते, इस्लाम पसंदों का नुमाइंदा होने के नाते उस कातल की मुजम्मत करता हूं और आपके सामने आईजी पंजाब के उस तर्ज अमल को दोहराने की इल्तिजा करता हूं। जो लाडी गैंग वाला मुल्जम अगर किसी की गर्दन को काटे, जिस तरह उसको निशाने इबरत बनाया गया है, नूर मुकद्दम के कातल को भी उसी तरह निशाने इबरत बनाया जाए। कौन सा ट्रायल, कौन सा मुकदमा? जस्टिस एट द स्पॉट का केस है। जब मुजरम इकरार कर ले, जब मुजरम इकरार कर ले, हाँ मैंने कत्ल किया है, तो क्या इस्लामी शरीयत में फिर उसका जिंदा रहने का हक बाकी है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक बच्ची पेश हुई, एक यहूदी ने उसके सर के ऊपर पत्थर मारा हुआ था, अभी जिंदा थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सामने लोग लाते गए, इसने तुझे मारा, इसने मारा, इसने मारा। हत्ता कि एक यहूदी के जब ऊपर पहुंचे तो बच्ची ने सर इस बात में हिला दिया, हाँ यही मेरा कातिल है। कितनी देर लगी, कितना वक्त लगा उसको कत्ल को, उसके कातिल को उसी वक्त सजा देते हुए चंद लम्हों के बाद उसको सजा सुना दी गई। यहां पे मुजरम इकरार जुर्म भी कर ले। मैं आईजी इस्लामाबाद से कहना चाहता हूं, आपको आईजी पंजाब का तर्ज अमल अपनाना चाहिए। जो उन्होंने लाडी गैंग के सरगुनाह के साथ अपनाया, इस मुल्जम के साथ भी वही तर्ज अमल अपनाना चाहिए। जस्टिस एट द स्पॉट होना चाहिए। यह क्या मामला है? 109 के दफात लगाई जा रही हैं, बाप को मुलव्वस किया जा रहा है, मां को मुलव्वस किया जा रहा है, गार्ड को मुलव्वस किया जा रहा है, और लोगों के ऊपर यह शो किया जा रहा है कि शायद मुकदमा सही डायरेक्शन में चल रहा है। हरगिज नहीं। आपको भी पता है, हमें भी पता है, कानून के अंदर जब किसी बेगुनाह को मुकदमे में मुलव्वस किया जाता है तो मुकदमा कमजोर होता है, मजबूत नहीं होता। ठीक है, उनको जुर्म का पता था, हो रहा है, लेकिन वो कातिल नहीं है। जो बंदा कातिल है, इकरार जुर्म कर रहा है, उसको तो सजा दो। उनको मुआवन होने की या उसके अंदर कुछ सहूलतकार होने की या नजर बंद करने की या संगीन गफलत के शिक्के तो आप ऐड कर दें, लेकिन अगर आप उनके ऊपर भी कत्ल की दफात लगाएंगे तो जाहिर है वो कातिल नहीं। जैसे वो छूट जाएंगे, बिलाहर ये भी छूट जाएगा। ये केस को कमजोर करने की बातें हैं। फिर दूसरी बात ये भी है, इतना बड़ा संगीन नौयत का मामला वाजिबा कर दिया गया। क्या रियासत ने अपनी तरफ से कोई दफा लगाई है? कल को दियत देकर लेन देन हो जाता है, ठीक है, इस्लाम में इस बात की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन रियासत का भी तो इस्लाम में कोई किरदार है ना, कि इस तरह के मुकदमात के अंदर रियासत भी मुद्दई हो। अगर कोई बंदा साहिब असर है, ताकतवर है, जबर करके किसी तरह जोर जबरदस्ती या किसी तरह मना कर दियत दे के मामला कर लेता है, ठीक है, लेकिन रियासत भी इस तरह के संगीन नौयत के जराइम में मुद्दई होनी चाहिए ताकि इस तरह के मुजरमों को करार वाकई सजा मिले। लेकिन ये बात तो हमने कर दी, मुजम्मत की, लेकिन आज मैं
ایک سوال لبرل مافیا اور میڈیا سے بھی کرنا چاہتا ہوں. مفتی عبد العزیز نے بے حیائی کا کام کیا, علماء نے, مولویوں نے ہر جگہ اس کی مذمت کی. 26 سے زائد ٹی وی چینلز کے اوپر صرف ہم برادران کو مدعو کیا گیا. ہر بندہ کیا رائے ہے. یہ نور مقدم کو قتل کیا گیا. سما ٹی وی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اس کے اینکر کو, اس کی ٹیم کو. ایک ٹی وی ہے جس نے میڈیا کے اوپر اس کیس کو اٹھانے کی کوشش کی ہے. کہاں پورا میڈیا؟ اللہ کی قسم اگر کوئی مولوی ہوتا, کسی مدرسے سے فارغ ہوتا, تو آپ نے کہنا تھا یہ تشدد کی, یہ نفرت کی, یہ تعصب کی تعلیم اس کو مدرسے سے ملی ہے. پورا میڈیا سر اٹھا لیتا. آج وہ مولوی نہیں ہے, آج وہ مذہب کا نمائندہ نہیں ہے, اس لیے یہ اس کا ذاتی فعل ہے. کبھی مولوی یا مذہب کا متعلق بندہ جرم کرتا ہے, آپ پورے مذہب کو نشان تنقید بناتے ہیں, ہدف تنقید بناتے ہیں, حتیٰ کہ مذہب کو محرک بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں مذہبی جنونیت نے اس کو اس حال میں پہنچایا ہے. کہاں گیا آپ کا انصاف؟ کہاں گیا آپ کا عدل؟ آج ایک لبرل مافیا کے گندے انڈے نے, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی ٹویٹیں بھری ہوئی تھی کس بارے میں؟ قربانی کا بکرا ذبح نہیں ہونا چاہیے, بڑا ظلم ہو رہا ہے. اس بدبخت نے ایک عورت کو زندہ ذبح کر دیا. یہ لبرل مافیا کی حقیقت ہے. آج لبرلزم کیوں سارے کا سارا موضوع بحث نہیں بن رہا؟ آج انسانیت کا, جس کو تم نے مذہب بنایا, یہ انسانیت ہے. ہم بلیمنگ دا وکٹم نہیں کرتے, لیکن نور مقدم جس کلاس سے تعلق رکھتی تھی, وہ میرا جسم میری مرضی کے نعرے لگانے والی تھی, پھر بھی مولوی سب سے پہلے احتجاج کر رہا ہے کہ اس کے قاتل کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے, اس کے قاتل کو پھانسی پر لٹکایا جائے. آپ میرا جسم میری مرضی والیاں کہیں گی نہیں, کیپٹل پنشمنٹ نہیں ہونی چاہیے. یہ میرا جسم میری مرضی کے نعرے نہیں ہیں, یہ میرا جسم تیری مرضی کے نعرے ہیں. یہ پورے کا پورا نعرہ اسی کے اوپر بنیاد رکھتا ہے, میرا جسم میری مرضی نہیں, میرا جسم تیری مرضی. یہ سارے کا سارا کلچر, یہ فتنہ و فساد کا کلچر, کیا آئی جی اسلام آباد کو نہیں پتا کہاں سے منشیات آ رہی ہے, کہاں سے یہ گندے دھندے چل رہے ہیں؟ ایک دن میں چاہیں پکڑ سکتے ہیں, پکڑنا چاہیے. جس طرح آئی جی پنجاب جیسے بھی ہیں, جن کی بھی حکومتیں ہیں, جو بات اچھی ہو اس کی تائید کرنی چاہیے. انہوں نے ہراسمنٹ کا ایک سیل قائم کیا ہے کہ اس نمبر پہ کال کرو, جو بھی جنسی ہراسگی کا کیس ہوگا آئی جی سنے گا. اسلام آباد کے آئی جی کو بھی یہ کام کرنا چاہیے. اس کو بھی چاہیے کہ یہ منشیات کے اڈے آج بتائیں. اگر یہ ظاہر جعفر کسی مدرسے سے فارغ ہوتا تو سارے مدرسے کو نہیں, اسلام کو نشانہ بنایا جاتا. آج آپ یہ لبرل مافیا کا سرگناہ ہے جس نے یہ کام کیا ہے. آج یہ سرگناہ نے کام کیا تو یہ اس کا ذاتی فعل ہے, یہ اس کا ذاتی عمل ہے. ٹھیک ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کو اس بات کی دعوت دیتے ہیں, اگر یہ رویہ رکھنا تو دو طرفہ رکھا کریں. جس طرح مجرم ہوتا ہے, چاہے مولوی ہو چاہے لبرل ہو, آئیں اس فلسفے کے اوپر اکٹھے ہوں. اگر کبھی کوئی مذہبی جرم کرے تو پورے اسلام کو نشانہ نہ بنایا کیجئے, کیونکہ ہم یہ بھی جائز نہیں سمجھتے. اگرچہ دل کے اندر بہت سی باتیں ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ کہتے ہیں یہ مجرم ہے. پورے لبرلزم کو ہدف تنقید نہیں بناتے, لیکن آپ کے سامنے اس لبرلزم کی حقیقت تو سامنے آ گئی نا. یہ وہی لڑکا ہے, یہ وہی لڑکی ہے جو عورت مارچ کے اندر عورت کے حقوق کے نعرے لگاتے ہیں. یہ عورت کے حقوق کے نعرے نہیں لگاتے, اصل میں یہ عورت کی آزادی نہیں چاہتے, یہ عورت تک جانے کی آزادی چاہتے ہیں. اور اس نے ثابت کر دیا کہ وہ کیا چاہتا تھا اور کس طرح دردناک طریقے سے. اور حیرانگی ہوتی ہے, بات آئی ہے تو چلو یہ بھی کہہ دیتا ہوں, جس طرح آپ سمجھتے ہیں وہ مذہبی جنونی جنہوں نے ذبح کیا تھا اور آپ نے ویڈیوز چلائی تھی, جس طرح وہ سنگین جرم ہے, اس طرح کسی لبرل بندے کا بھی گردن کاٹنا اتنا ہی سنگین جرم ہے. اس کے ساتھ بھی آہنی ہاتھوں سے لپٹا جائے. آپ دیکھیں گے میڈیا خاموش پڑا ہے, سوشل میڈیا پہ چند لوگ اس کے حق میں آوازیں اٹھا رہے ہیں, اور پھر بلیمنگ دا وکٹم بھی ہو رہا ہے. اور بلیمنگ دا وکٹم نہیں ہونا چاہیے, ہم مانتے ہیں, لیکن ہمیں ماں باپ کو یہ تلقین اور تدریس تو دینے کی ضرورت ہے نا کہ اپنی بچوں کے اوپر نظر رکھیں. آپ کی بچیاں کیا کر رہی ہیں, آپ اپنے بچیوں کو کس ماحول میں پرورش دے رہے ہیں, آپ نے ان کو کتنی اتھارٹی دے دی ہے. وہ بیچاری چیختی چلاتی رہی آخر تک, کبھی ڈرائیور کو میسج کر رہی ہے, کبھی اپنے رشتہ داروں کو میسج کر رہی ہے, لیکن کلچر ایسا ہے, نو انٹرفیئرنس.
ایک دوسرے کے پرائیویسی میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے. یہ پرائیویسی میں مداخلت نہ کرنے کا نتیجہ آپ کے سامنے آ گیا ہے. حتیٰ کہ اس کے دوست بھی، باپ بھی فون کر رہا ہے کہ یہ بچہ اب ظلم کے اوپر اترا ہے، اس کو روکو. نہیں جی، پرائیویسی ہے، ان کی ذاتی معاملہ ہے، ان کا آپس میں تعلق ہے. یہ حیوانیت اور درندگی کے تعلق، یہ مادر پدر آزادی مشرق میں نہیں چل سکتی. خدا کرے کہ میری ارض پاک پہ اترے وہ فصل گل کہ جسے اندیشہ زوال نہ ہو. ظلم اور بربریت کا یہ واقعہ، اس قاتل کو بھی اسی طرح چوک کے اوپر لٹکا کے سزا دینی چاہیے. کوئی لمبے چوڑے ٹرائل کی ضرورت نہیں ہے. حدیث سے ثابت ہے، قرآن سے ثابت ہے، اقرار جرم اکیلا ساری گواہیوں کے اوپر بھاری ہوتا ہے. اور پھر اسلام کا ایک کلیہ آپ کے سامنے پہلے بھی رکھا تھا، واقعاتی شہادت اور سیکنڈری ایویڈنس. اگر کسی کو ملزم بناتے ہوں پھر اس سے جبری قرار بھی کروایا جائے گا. عبداللہ ابن عمر کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. حضرت عمر نے کیا کہا تھا کہ یہودیوں کے علاوہ اس کے ہاتھ کوئی نہیں توڑ سکتا، ان کو مناؤ. مان گئے، انہوں نے ہی توڑے تھے. تو اس ملزم کو بھی اقرار کروا کے اس کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے.